اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میری دعا ہے کہ اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور آپ کی تمام مسائل و مشکلات حل ہوں۔ ناظرین، میرا ایک دوست ہے، کافی عرصہ بعد اس سے ملاقات کے لیے اس کے گھر گیا مگر اس سے ملاقات نہ ہو سکی۔ اس کے والد صاحب باہر تشریف لائے اور باتوں باتوں میں انہوں نے مجھ سے تذکرہ کیا کہ تمہارا دوست اپنے چہرے پر بدنما داغ اور دانوں کی وجہ سے بہت پریشان ہے، اس نے سب مہنگی سے مہنگی کریمیں اور لوشن استعمال کیے مگر اس کا چہرہ ٹھیک نہیں ہو رہا، وقتی فائدہ ہوتا ہے مگر بعد میں پھر وہی مسئلہ شروع ہو جاتا ہے۔ میں نے ان سے کہا کہ آپ اسے کہیں کہ وہ ہر نماز کے بعد 100 بار یا خالقو یا مصورو یا جمیلو کی تسبیح پڑھا کریں۔ جب میں نے انہیں یہ عمل بتایا تو یہ بات میرے ذہن سے نکل گئی۔ 2 ماہ بعد اچانک میری اس دوست سے رستے میں ملاقات ہوئی تو اس کا چہرہ تر و تازہ دیکھ کر بے اختیار طور پر میں وجہ پوچھنے لگا۔ دوست نے جواب دیا، آپ ہی نے تو میرے والد صاحب کو وہ وظیفہ بتایا تھا جس کے کرنے سے میرے چہرے کے تمام مسائل حل ہو گئے ہیں۔ تو ناظرین، اگر آپ بھی اپنے چہرے کی خوبصورتی اور اس پر بدنما داغوں کی وجہ سے پریشان ہیں تو آپ بھی یہی وظیفہ کریں۔ انشاءاللہ عزوجل کچھ ہی عرصے میں جب آپ باقاعدگی سے یہ وظیفہ کریں گے تو آپ کے چہرے میں خوبصورتی پیدا ہو جائے گی۔ مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو آسانی سے موصول ہو جائے۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔